सामीन कराम, आप सुन रहे हैं साबिर हुसैन राजपूत की शिकारियात के सिलसिले में एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है चोरों की यारी। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। मैं अब गांव में जाता हूं तो दिल को तकलीफ सी होती है, ना जाऊं तो बेचैनी महसूस होती है। मेरी जड़ें गांव में हैं, हमने बड़ा अच्छा वक्त देखा। आजकल अच्छे और बुरे वक्त का तस्वुर बदल गया है। अच्छे वक्त से लोग ये मतलब लेते हैं कि रुपए पैसे की फरावानी और हर तरह की आज़ादी होगी। बुरे वक्त को वो मुसीबत का वक्त कहते हैं, लेकिन हम पुराने लोग उस गुजरे हुए ज़माने को अच्छा वक्त कहते हैं जब खलूस, प्यार, हमदर्दी और मिलनसारी थी। इंसानों में बनावट नहीं थी। हर कोई अपने कुदरती रंग और अंदाज में नजर आता था। बहरूप का रिवाज नहीं था। अब बनावट ही बनावट है। ऐसे लगता है जैसे लोग एक दूसरे के लिए अजनबी हो गए हों और हर कोई अपने फायदे के लिए चक्करबाज हो गया हो। अब तो जमीन भी मसनूई हो गई है। मसनूई खाद फसल को ऊंचा होने ही नहीं देती। फसल की तरह मर्दों और औरतों के कद भी छोटे छोटे रह गए हैं। सब कुछ बदल गया है। वहां के टीले और घाटियां बह गई हैं जहां हम कुत्तों से शिकार खेला करते थे। सड़कें बन गई हैं। अब वहां स्कूटर और मोटरसाइकिल चलते हैं। बाहर के पैसे की कारें दौड़ती फिरती हैं। सुजुकी गाड़ियां, वैगनें और बसें चलती हैं। लोग पैदल चलना तो भूल ही गए हैं। हमारे वक्तों में नदी नालों की रौनक अलग थी। उन्हें हम कस और कसियां कहा करते थे। सावन में उनमें सैलाब आता था। अब छोटे छोटे डैम बनाकर ये रौनक ही खत्म कर दी गई। मेरे इलाके का हुस्न तबाह कर दिया गया है। ये कहानी सुनाने से पहले एक बात मैं साफ कर देना चाहता हूँ। आप कहते होंगे कि इस बूढ़े आदमी का दिमाग खराब हो गया है। इसे इतने पसमानदा इलाके की तरक्की अच्छी नहीं लगती और आज के ज़माने को 100 साल पीछे लेकर जाना चाहता है। अगर आपने ऐसा सोचा तो गलत सोचा। मैं तरक्की के खिलाफ नहीं। मुझे अफसोस ये है कि जिस तरह पगडंडियां पक्की सड़कें बनकर अपना कुदरती रूप खो बैठी हैं, उसी तरह इंसान भी मसनूई हो गए हैं। लिपस्टिक ने मुस्कुराहटों को बनावटी बना दिया है। देहाती इलाके में भी अब नई तर्ज की कोठियां नजर आने लगी हैं। पक्के मकान और चौबारे ज्यादा हो गए हैं, लेकिन ऐसे लगता है जैसे गांव उजड़ गए हैं। गहमा गहमी तो रही ही नहीं। लोग दूसरे मुल्कों में पैसा कमाने चले गए हैं। रुपया पैसा समेटने की दौड़ लगी हुई है। मैं कह रहा था कि गांव में ना जाऊं तो बेचैनी होती है, जाऊं तो दिल बेजार होता है। इस साल अप्रैल के आखिरी दिनों की बात है। मुझे अपने फसल की कटाई देखने गांव जाना पड़ा। मैं घोड़ी पर बैठा और लड़कपन की यादें ताज़ा करने के लिए उन वीरानों का रुख कर लिया जहां हम अपने कुत्तों के साथ बेगुनाह खरगोशों और गीदड़ों के पीछे दौड़ा करते थे। कभी तो यूं लगता है कि जैसे हम भागते दौड़ते बुढ़ापे में जा पहुंचे। मैं अपने गांव से 2 अढ़ाई मील दूर निकल गया और एक पगडंडी पर जा पहुंचा। मेरी जवानी की ये पगडंडी अब पक्की सड़क बन चुकी है। बड़ी अच्छी अच्छी कहानियां, बड़ी बुरी वारदातें और अच्छे बुरे किस्से इस सड़क के नीचे दफन हो गए हैं, लेकिन मुझसे उनकी यादें कोई नहीं छीन सकता। पत्थरों और तारकोल के नीचे दबी हुई इस पगडंडी पर पहुंचते ही मुझे यादें लड़कपन में ले गईं और मेरे इर्द गिर्द कुत्ते भौंकने लगे। मगर 2 मोटरसाइकिल जो मालूम नहीं होंडे थे या यामाहा, मेरे करीब से गुजरकर मुझे लड़कपन से उठाकर बुढ़ापे में फेंक गए और मैं कच्ची पगडंडी से हटकर पक्की सड़क पर खड़ा हो गया। उन जापानी मोटरसाइकिलों पर 2 लड़के सवार थे। ऐसे लड़कों को आजकल नौजवान कहा जाता है। हमारे वक्तों में 14-15 साल से ऊपर के लड़कों को नौजवान कहा जाता था। आजकल के लड़कों को शायद इसलिए नौजवान कहा जाता है कि जवान होना तो उनकी किस्मत में होता ही नहीं। वो नौजवानी से निकलते ही बूढ़े हो जाते हैं। ना उनके कद बुत रहे हैं। फिल्मी गानों और एक्टरों की तस्वीरों ने उनके जिस्मों में कुछ रहने ही नहीं दिया। चंद दिन नौजवानी में गुजार कर बुढ़ापे में जा गिरते हैं। इन 2 मोटरसाइकिलों के नौजवान सवार उसी नस्ल के मालूम होते थे। देहाती इलाके में ये नस्ल नई तहजीब के साथ आई है। मेरा बचपन का यार राजा शहबाज खान कहा करता है कि इस साइज के नौजवान हमें अमरीकी इमदाद के साथ मिले हैं।
وہ دونوں موٹر سائیکل لہراتے ہوئے جا رہے تھے، جسے زگ زیگ چلانا کہتے ہیں۔ وہ جب میرے قریب سے گزرے تھے تو میری گھوڑی ذرا بدک گئی تھی۔ ان نوجوانوں نے موٹر سائیکل گھمائے اور واپس گئے۔ ایک میری گھوڑی کے بہت قریب سے گزرا، گھوڑی پھر ذرا سی بدکی۔ وہ پھر واپس آئے اور اب کے آگے پیچھے ہو کر انہوں نے موٹر سائیکل میری گھوڑی کے اور زیادہ قریب سے گزارے۔ جب ہم ان کی عمر میں تھے تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ بزرگوں کے ساتھ چھیڑ خانی کریں گے، لیکن امریکی امداد کے ساتھ آئی ہوئی اس نسل کے نوجوان اپنے دادا کی عمر کے آدمی کو چھیڑ کر لطف اٹھا رہے تھے۔ کچھ دور آگے دو عورتیں سڑک کے کنارے کنارے جا رہی تھیں۔ موٹر سائیکلوں کے شہ سواروں نے ان کے قریب سے بھی موٹر سائیکل گزارے۔ وہ دونوں عورتیں میری گھوڑی کی نسبت زیادہ بدکیں۔ لڑکے موٹر سائیکل زگ زیگ چلاتے ہوئے چلے گئے۔ وہ تفریح کے موڈ میں تھے۔ مجھے غصہ آ گیا۔ سڑک خالی تھی۔ دیہات کی سڑک پر ٹریفک نہیں ہوا کرتی۔ میں نے گھوڑی کو ایڑ لگائی، گھوڑی دوڑ پڑی۔ موٹر سائیکلوں کی رفتار بامشکل 20 میل ہوگی۔ میں نے ایڑ لگا کر گھوڑی کی رفتار اور تیز کر دی اور موٹر سائیکلوں تک پہنچ گیا۔ وہ دونوں پہلو با پہلو جا رہے تھے۔ میں نے گھوڑی کو دائیں طرف والے موٹر سائیکل کے ساتھ لگا کر اسے بائیں طرف بالکل اسی طرح کرنا شروع کر دیا جس طرح ڈرائیور اپنی گاڑی سے کسی دوسری گاڑی کو سائیڈ مارا کرتا ہے۔ مجھے معلوم تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں اور کیا ہوگا۔ ایسا ہونا ہی تھا۔ دونوں موٹر سائیکل بائیں کو ہٹتے گئے۔ سڑک کا کنارہ ذرا اونچا اور کچی زمین ذرا گہری تھی۔ پہلے بائیں طرف والا موٹر سائیکل کچے میں اتر کر گرا، پھر دوسرا ذرا آگے جا کر کچے میں گھوما یا شاید بے قابو ہو کر گرا۔ میں نے گھوڑی کو پیچھے کو موڑا اور ان نوجوان سواروں کے گرد چکر لگایا۔ وہ گرد میں سے اٹھ کر مجھے دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے بال بڑھائے ہوئے تھے، دونوں دبلے پتلے اور آج کل کے قد بت کے تھے۔ ان کی بشرٹس رضائیوں کے کپڑوں جیسی پھولدار تھیں اور پتلونیں دھاری دار کپڑے کی۔ میں گھوڑی سے اترا، سڑک پر سواریوں والی ایک سزوکی رک گئی۔ ایک طرف سے 4-5 کسان دوڑے آئے۔ سزوکی میں دو حضرات جا رہے تھے جو مجھے جانتے تھے۔ وہ معززین میں شمار ہوتے تھے، میری طرح ہی معمر تھے۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر سوزوکی رکوا لی تھی۔ مجھے توقع تھی کہ یہ دونوں لڑکے مجھے برا بھلا کہیں گے، لیکن ان کے رنگ پیلے پڑ گئے تھے۔ ان کے قدرتی رنگ تھے ہی پیلے۔ چہروں پر خون کے آثار بہت کم تھے۔ وہ سہمے ہوئے کھڑے رہے۔ بڑھاپے نے میرے جسم میں جتنی طاقت چھوڑی ہے وہ ساری صرف کر کے ایک تھپڑ ایک لڑکے کے منہ پر اور دوسرا دوسرے کے منہ پر مارا۔ ایک دائیں کو گرا، دوسرا بائیں کو۔ میں نے دونوں کو بالوں سے پکڑ کر اٹھایا اور اپنے سامنے کھڑا کر لیا۔ تم اس مٹی کی پیداوار نہیں ہو، میں نے زمین پر پاؤں مار کر کہا۔ تم پوٹھوہار کی مٹی کے گندے کیڑے ہو۔ جو حضرات سوزوکی سے اترے تھے وہ مجھ سے پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے۔ میں نے انہیں بتایا۔ دونوں بزرگوں نے لڑکوں کو قہر کی نظروں سے دیکھا اور انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ فلاں گاؤں کے رہنے والے ہیں۔ انہوں نے مجھے ان کے دادا کا نام بتایا۔ یہ دونوں چچا زاد بھائی تھے۔ ان کے باپ اور ایک بڑا بھائی باہر ملازم تھے، کویت یا ابو ظہبی بتایا گیا۔ یہ خاندان بہت اونچی ذات کا تو نہیں، لیکن چھوٹی ذات کا بھی نہیں۔ یہ دبئی کے پیسے کا نشہ ہے، ایک بزرگ نے کہا۔ خدا نے چھپر پھاڑ کر دیا ہے اور چھپر کی طرح یہ بھی پھٹ گئے ہیں۔ دونوں معززین سزوکی میں بیٹھے اور سزوکی چلی گئی۔ ان نوجوانوں کا گاؤں وہاں سے 1.5-2 میل دور تھا۔ مجھے ان کے دادا کا جو نام بتایا گیا تھا اس نام سے میں واقف تھا۔ کہانیاں جو سچی ہوتی ہیں ان میں اصلی نام نہ لکھے جائیں تو اچھا ہوتا ہے۔ بعض آدمیوں کی توہین ہوتی ہے۔ میں جس دادا کا ذکر کر رہا ہوں اس کا میں صحیح نام نہیں بتاؤں گا۔ موٹر سائیکل سوار نوجوانوں کو وہیں چھوڑ کر میں ان کے گاؤں کی طرف چل پڑا۔ میں ان کے دادا کو بتانے جا رہا تھا کہ اس کی آئندہ نسل کدھر جا رہی ہے۔ اس گاؤں سے میں واقف تھا، لیکن وہاں گئے ایک عمر گزر گئی تھی۔ اب یہ گاؤں پہچانا نہ گیا۔ دبئی کے پیسے کے کرشمے صاف نظر آ رہے تھے۔ کچے مکان بہت تھوڑے رہ گئے تھے۔ کچھ مکان نئی طرز کے تھے، زیادہ تر 2 منزلہ تھے، جنہیں ہمارے وقتوں میں چوبارے کہا جاتا تھا۔ ان چوباروں کے سائے میں ایک کچا مکان ہے جسے میں پہچانتا تھا۔ میں نے ان نوجوانوں کے دادا کے متعلق پوچھا تو مجھے بتایا گیا کہ اس بیچارے کو کہاں جانا ہے، چارپائی سے اٹھ نہیں سکتا، اب تو موت کے انتظار میں ہے۔ میں نے گھوڑی باہر ایک درخت کے ساتھ باندھی اور اندر چلا گیا۔ وسیع صحن میں ایک درخت بیری کا اور ایک شہتوت کا تھا۔ بیری کے درخت کے نیچے چارپائی بچھی تھی جس پر ایک ضعیف آدمی لیٹا ہوا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ بڑی ہی مشکل سے اٹھا اور بیٹھ گیا۔ میں اس کے پاس جا بیٹھا۔
اس نے اپنے ہاتھ اپنی آنکھوں کے دائیں بائیں رکھے اور آنکھیں سکیڑ کر مجھے دیکھا۔ پہچانا نہیں مجھے؟ میں نے کہا۔ اللہ جھوٹ نہ بلوائے، تم صابر ہو؟ اس نے نحیف آواز میں کہا۔ اوئے اوئے سابو، تو آج صدیوں کے بعد کدھر آ نکلا؟ اس نے میرا ایک ہاتھ اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں میں لے کر چوما۔ میں نے اس کی طرف سرک کر اسے گلے لگا لیا۔ اس نے میرے گلے میں ایسے بازو ڈالے کہ الگ ہی نہیں ہوتا تھا۔ ذرا دیر کے بعد اس کی سسکیاں سنائی دینے لگیں۔ وہ رو رہا تھا اور میرا ذہن بہت دور پیچھے چلا گیا۔ ہم نے نوجوانی میں بڑا اچھا وقت گزارا تھا، اکٹھے شکار کھیلا تھا۔ آج اس کے پاس بیٹھ کر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا۔ ہم نوجوان تھے، ہمارے کتے دور دور تک مشہور ہو چکے تھے۔ ایک روز ہماری عمر کا ایک نوجوان دیہاتی جو اور کسی گاؤں کا رہنے والا تھا، ہمارے پاس آیا، کہنے لگا کہ اسے رکھوالی کے لیے ایک کتا چاہیے۔ رکھوالی کے کتے کا استعمال یہ ہوتا ہے کہ رات کو اسے کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے۔ کوئی مشکوک آدمی گھر کے قریب آئے تو بھونک کر اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ ایک تو وہ خود حملہ کرتا ہے، دوسرے اس کے بھونکنے پر گھر والے جاگ اٹھتے ہیں اور باہر آ کر دیکھتے ہیں کہ کتا کیوں بھونک رہا ہے۔ رکھوالی کے کتے کی موجودگی میں گھر میں چوری ڈکیتی نہیں ہو سکتی۔ ایسے کتوں میں یہ وصف ہوتا ہے کہ گاؤں کا کوئی بھی آدمی گھر کے قریب سے گزرے تو یہ کتا اس پر نہیں بھونکتا۔ اس نوجوان نے اپنا نام نواب دین بتایا تھا۔ ہم نے اسے کہا کہ کسی کو دینے کے لیے ہمارے پاس کتا نہیں۔ ایک کتیا بچے دینے والی تھی، ہم ان میں سے ایک بچہ اسے دے سکتے تھے، لیکن اسے بچہ نہیں، بڑا کتا درکار تھا۔ نواب خوش طبع نوجوان تھا، اس کا گاؤں ہمارے گاؤں سے 3.5 4 میل دور تھا۔ ہمیں نواب اتنا اچھا لگا کہ سارا دن ہمارے پاس رہا اور شام کو گیا۔ اس کا مسئلہ یہ تھا کہ اس کے گاؤں سے 1.5 میل دور چھوٹے سے ایک گاؤں میں، جسے ڈھوک کہا جاتا تھا، اس کی برادری کے 2 3 گھر رہتے تھے۔ ان کے ساتھ نواب دین کے خاندان کی بڑی پرانی دشمنی تھی، جو نواب دین کی پیدائش سے بھی پہلے کی تھی۔ دونوں طرف سے 2 2 3 3 آدمی قتل ہو چکے تھے اور دونوں طرف سے ایک ایک آدمی پھانسی بھی چڑھ چکا تھا۔ بعض قید کی سزا کاٹ آئے تھے، مگر ان کے لڑائی جھگڑے پھر بھی جاری تھے۔ ہمارے علاقے میں ایسی دشمنیاں بڑی عام تھی۔ پھانسی کا تختہ اور کالا پانی ان دشمنیوں کو ختم نہیں کر سکتا تھا۔ نواب دین کو رکھوالی کے کتے کی ضرورت اس لیے آ پڑی تھی کہ اس کے دشمن خاندان میں ایک ہیڈ کانسٹیبل تھا۔ ہیڈ کانسٹیبل کو ہم پولیس حوالدار کہا کرتے تھے۔ اس وقت یہ پولیس حوالدار ضلع جہلم کے ایک تھانے میں تھا۔ اس تھانے کا علاقہ ہمارے علاقے کے ساتھ لگتا تھا۔ یہاں سے ہمارا ضلع راولپنڈی شروع ہوتا تھا۔ اس زمانے میں پولیس حوالدار کا روب تھانے دار جتنا ہوتا تھا۔ نواب دین کے دشمن پولیس حوالدار نے نواب دین کے گھر ڈاکہ ڈلوانے کا انتظام کیا تھا۔ کسی ہمدرد نے نواب دین کے خاندان کو قبل از وقت بتا دیا تھا، لیکن یہ پتہ نہ چل سکا کہ ڈاکے کی واردات کب ہوگی۔ انتظام یوں کیا گیا تھا کہ ہمارے علاقے میں علیہ نام کا ایک خوبصورت جوان آدمی تھا۔ وہ نامی گرامی ڈاکو نہیں تھا، جرائم پیشہ تھا۔ اسے لوگ علیہ قصبی کہتے تھے۔ قصبی کے معنی ہیں جرائم پیشہ، یعنی وہ برے کسب کرتا تھا۔ پولیس حوالدار نے اس کے ساتھ دوستی لگا لی تھی اور اسے کہا تھا کہ وہ نواب دین کے گھر ڈاکہ ڈالے۔ علیہ نقب بھی لگا لیتا تھا۔ نواب دین کی ایک بہن جوان تھی، اس کے لیے زیورات اور کپڑے بنوائے گئے تھے۔ شادی کے لیے گھر میں رقم بھی تھی۔ نواب دین کے دشمن چاہتے تھے کہ یہ مال لٹوا دیا جائے۔ یہ مال انہیں اپنے گھر میں نہیں رکھنا تھا۔ وہ صرف نواب دین کے خاندان کی کمر توڑنا چاہتے تھے۔ میں نے علیہ کو 2 3 مرتبہ دیکھا تھا۔ اس کی شکل و صورت بہت اچھی اور قد بت اور زیادہ اچھا تھا۔ خوش طبع اتنا کہ جس محفل میں بیٹھتا وہاں اپنے دشمنوں کو بھی ہنسا کر انہیں دوست بنا لیتا تھا۔ کپڑے صاف ستھرے پہنا کرتا تھا، یہ جانتے ہوئے کہ وہ جرائم پیشہ ہے، سب اس کی عزت کرتے تھے۔ وہ وارداتیں اپنے گاؤں سے بہت دور جا کر کیا کرتا تھا۔ نواب دین کے مطلب کا کتا ہمارے پاس نہیں تھا۔ وہ مایوس تو ہوا، لیکن وہ ہمارا دوست بن کر رخصت ہوا۔ 7 8 دنوں کے بعد وہ پھر آیا۔ اس کے ساتھ بڑی ہی اچھی نسل کا ایک کتا تھا۔ یہ بلٹیریئر اور السیشن کی ملی جلی کوئی نسل تھی۔ نواب دین کا چچا زاد بھائی یہ کتا کہیں سے لایا تھا۔ نواب دین نے بتایا کہ یہ کتا رکھوالی کا تربیت یافتہ ہے۔ بہرحال اس کتے نے نواب دین کے ساتھ ہماری دوستی پکی کر دی۔ نواب دین کہتا تھا کہ ہم شکار پر جائیں تو اسے بھی ساتھ لیتے جائیں۔ وہ 2 مہینوں میں 2 مرتبہ ہمارے ساتھ شکار پر گیا۔
پہلی بار جب اس کا کتا شکار پر جاتے ہوئے ہمارے کتوں میں آیا تو ہمارے تمام کتوں نے اسے غور سے دیکھا اور سونگا کہ یہ مذکر ہے یا مونس۔ ہمارے کتوں کا چال چلن کوئی ایسا برا نہیں تھا، لیکن ہم ان کا کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی نہیں دے سکتے تھے۔ البتہ ہمارے یار افضل کے بولی کا مسئلہ کچھ اور تھا۔ وہ اپنی ٹیم کا لیڈر تھا۔ جب کوئی نیا کتا ٹیم میں شامل ہوتا تھا تو ہمارا بولی اسے یہ بتانا ضروری سمجھتا تھا کہ یہاں لیڈر کون ہے۔ اس کے بتانے کا طریقہ اپنا ہی ہوتا تھا۔ اس نے وہی طریقہ استعمال کیا۔ نواب دین کے کتے کو دو تین پٹخنیاں دیں، پھر اس کی گردن کو منہ میں لے کر بھمبوڑا۔ نواب دین کا کتا سمجھ گیا۔ دوسری مرتبہ شکار پر گئے تو نواب دین اپنے گاؤں کے قریب ہم سے آ ملا۔ ہمارے بولی نے یہ دیکھنے کے لیے کہ نواب دین کا کتا پچھلا سبق بھول تو نہیں گیا، اس کی طرف غرا کر دیکھا۔ نواب دین کا کتا نواب دین کی ٹانگوں کے درمیان چلا گیا۔ اس نے بولی کی اطاعت قبول کر لی تھی۔ ان 2 مہینوں میں نواب دین ہمیں اپنے دشمنی کے قصے سناتا رہا۔ اس نے بتایا کہ ایک رات کتا جسے رکھوالی کے لیے رات کھلا چھوڑ دیا جاتا تھا، بڑی زور سے بھونکا۔ گھر کے آدمیوں کی آنکھ کھل گئی۔ کتا گاؤں سے باہر چلا گیا تھا اور واپس آ رہا تھا۔ گھر والوں کو یقین ہو گیا کہ کوئی آدمی آیا تھا۔ وہ علیہ ہی ہو سکتا تھا۔ 7 8 روز کے بعد پھر ایسے ہی ہوا۔ اب کے گاؤں کے ایک آدمی نے بتایا کہ وہ کسی کام کے لیے گھر سے باہر نکلا تھا۔ اس نے اپنے مکان کے پچھواڑے 2 3 آدمیوں کے دوڑنے کی آوازیں سنی تھیں۔ نواب دین کے گھر والوں نے دیکھا کہ کتا جو بھونکا بھی تھا کسی کے پیچھے دوڑا بھی تھا، اب بیٹھا کچھ کھا رہا تھا۔ یہ گوشت کا ایک ٹکڑا تھا۔ یہ کہاں سے آیا تھا؟ یہ یقیناً وہ آدمی لائے تھے جو بھاگ گئے تھے۔ انہوں نے یہ ٹکڑا کتے کے آگے اس لیے پھینکا تھا کہ کتا اسے کھانے لگے اور وہ واردات کر جائیں، مگر کتے نے گوشت کھانے سے پہلے ان آدمیوں کو بھگانا ضروری سمجھا۔ اس سے یہ ظاہر ہوا کہ کتا بہت ہی اچھی نسل کا اور تجربہ کار ہے، اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ پولیس حوالدار نے نواب دین کے گھر ڈکیتی کا جو انتظام کیا تھا اس کی کوشش ہو رہی ہے۔ نواب دین نے یہ بھی بتایا کہ اسے پتہ چلا ہے کہ پولیس حوالدار اور علیہ کی دوستی اتنی گہری ہو گئی ہے کہ علیہ اس کے ساتھ گھر جاتا ہے۔ پولیس حوالدار خود تو اپنے تھانے پہ ڈیوٹی پر رہتا ہے، اس کے گھر والے علیہ کی بہت خاطر تواضع کرتے تھے۔ پولیس حوالدار کی ایک بہن جوان ہے، نواب دین نے ایک بار کہا۔ اس کی ابھی شادی نہیں ہوئی۔ اگر میرے گھر میں ڈکیتی ہو گئی تو تم دیکھنا، میں حوالدار کی اس بہن کو اٹھا لاؤں گا۔ دن کو اٹھاؤں، رات کو اٹھاؤں، اٹھاؤں گا ضرور، پھر چاہے میری جان چلی جائے۔ بڑی خوبصورت لڑکی ہے۔ وہ کوئی عجیب بات نہیں کہہ رہا تھا۔ دشمنیوں میں کبھی کبھی کسی فریق کی کوئی جوان عورت اغوا کر لی جاتی تھی۔ اس پر خون خرابہ ہوتا تھا۔ کٹائی کے بعد جب فصل کھلیان میں رکھی جاتی تو دشمن اسے آگ لگا دیتے تھے۔ تیسری بار ہم نے ایسے موسم میں شکار کا پروگرام بنا لیا جو شکار کے لیے اچھا نہیں ہوتا۔ یہ ساون کا مہینہ تھا۔ ہمارے علاقے میں ساون خوب برستا تھا۔ ندی نالے جنہیں ہم کس اور کسیاں کہتے ہیں بہتے رہتے تھے۔ بارش ہوتی تو ان میں سیلاب آ جاتا تھا۔ ساون میں ہر سو ہریالی ہو جاتی تھی۔ ہم ایسے ہی موسم میں شکار کو چل پڑے۔ نواب دین بھی ساتھ تھا۔ دھوپ گرم تھی لیکن ہوا تیز اور ٹھنڈی تھی۔ آسمان پر سفید اور مٹیالے بادلوں کے بڑے بڑے ٹکڑے اڑے جا رہے تھے۔ یہ باری باری سورج کے سامنے آ کر ہمیں دھوپ سے بچاتے تھے۔ ہم کھڈ نالے، ٹیلے، گھاٹیاں اور نشیب و فراز پھلانگتے دور نکل گئے۔ ہمارے علاقے میں کبھی کبھی جنگلی بلی نظر آیا کرتی تھی۔ میں آپ کو ایک جنگلی بلے کی کہانی سنا چکا ہوں۔ جنگلی بلی ہمارے گھروں میں رہنے والی بلی سے کم و بیش دگنی ہوتی ہے۔ اسے اگر آپ چھوٹے سائز کا شیر کہیں تو غلط نہیں ہوگا۔ جنگلی بلّا زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ انسان پر حملہ تو نہیں کرتا، لیکن اس کے بچے اگر خطرے میں آ جائیں یا وہ خود گھیرے میں آ جائے تو اس کا حملہ بڑا ہی خطرناک ہوتا ہے۔ ہم خاصی دور نکل گئے تھے۔ کتوں کو ہم نے کھلا چھوڑ دیا تھا۔ وہ جگہ کٹی پھٹی اور کھڈ زیادہ تھے۔ ہم ایک نشیب کے اوپر گئے تو کوئی 50 گز دور ہمیں ایک جنگلی بلّا کسی چھوٹے جانور کے پیچھے دوڑتا دکھائی دیا۔ وہ جانور خرگوش نہیں تھا۔ بلّا اپنے شکار کے تعاقب میں اتنا مگن تھا کہ اس نے ادھر دیکھا ہی نہیں کہ 8 9 کتے چلے آ رہے ہیں۔ ہم نے اس کا شکار بھی دیکھ لیا۔ وہ ایک جنگلی چوہا تھا۔ جنگلی چوہے گھروں میں پائے جانے والے چوہوں سے بہت بڑے ہوتے ہیں۔ بلے نے چوہے کو پکڑ لیا اور اسے منہ میں لے کر ایک طرف چل پڑا۔ ہمارے ایک کتے نے اسے دیکھ لیا اور اس کی طرف دوڑ پڑا۔
दूसरे कुत्तों को पता चला तो वो भी अपने साथी के पीछे हवा हो गए। बिल्ले ने रुक कर कुत्तों को देखा और अपने शिकार को मुंह में लिए हुए भाग उठा। करीब कोई दरख्त होता तो बिल्ला उस पर चढ़ जाता, मगर वो बंजर जमीन थी, वहां कोई दरख्त नहीं था। कुत्तों की रफ्तार तेज थी, बिल्ला कुछ दूर तक दौड़ता उछलता नजर आता रहा, फिर गायब हो गया। कुत्ते उसके करीब पहुंच चुके थे, वो भी गायब हो गए, जैसे उन्हें जमीन ने निगल लिया हो। हम सब दौड़ते हुए वहां तक पहुंचे जहां कुत्ते गायब हो गए थे। वहां एक गहरा खड्ड था, ये 15-16 फुट गहरा था। उसके किनारे ढलानी थे। एक तरफ उसमें इतना सा रास्ता था कि एक आदमी उसमें से गुजर सकता था। उस खड्ड की चौड़ाई 30-40 फुट के दरमियान थी। जंगली बिल्ला उसमें उतर गया था और कुत्ते भी खड्ड में चले गए थे। 8-9 कुत्तों में अकेला बिल्ला क्या कर सकता था? लेकिन वो जंगली था और पूरी तरह खूंखार हो गया था। वो निकल भागने की कोशिश में था। हम ऊपर खड़े तमाशा देख रहे थे। बिल्ला खड्ड से निकलने के लिए उधर जाता था। जिधर तंग सा रास्ता था तो एक दो कुत्ते रास्ता रोक लेते थे। वो खड्ड की ढलान से ऊपर आने की कोशिश करता तो कोई ना कोई कुत्ता उस पर हमला करके उसे खड्ड में गिरा लेता। वो जब दांत निकाल कर गुर्राता तो कुत्ते पीछे हट आते थे। वो खासा बड़ा बिल्ला था। वो जिस कुत्ते के मुंह पर पंजा मारता, वो कुत्ता दूसरी बार उसके सामने नहीं जाता था। उसके पीछे या पहलू की तरफ जाकर हमला करता था। जब बिल्ले ने देखा कि उसके निकल भागने की कोई सूरत नहीं, तो वो बड़ी खौफनाक आवाज से गुर्राया और उछलकर खड्ड की ढलान पर उस तरफ चिपक गया जो ढलानी नहीं बल्कि दीवार की तरह अमूदी थी। तमाम कुत्ते उसके नीचे इकट्ठे होकर ऊपर को उछलने लगे। बिल्ला ऊपर से तीर की तरह कुत्तों पर आया और कुत्तों में गायब हो गया। एक कुत्ते की ऐसी चीखें और ऐसी आवाजें सुनाई दी जैसे वो बड़ी सख्त मुसीबत में फंस गया हो। उस आवाज को कुत्ते पहचानते थे, ये खतरे की आवाज होती है। हमारे कुत्ते खड्ड के अंदर बिखर कर इधर उधर दौड़ने लगे। हमने देखा कि बिल्ला हमारे एक कुत्ते के कंधों पर सवार था और उसने कुत्ते की गर्दन मुंह में ले रखी थी। हम जानते थे कि बिल्ले के नाखून कुत्ते की खाल में उतरे हुए हैं। कुत्ता चीख और तड़प रहा था। बिल्ले ने उसे बेबस कर दिया था। हमने ऊपर से कुत्तों को उस जबान में ललकारा जो जबान वो समझते थे। सबसे पहले अफजल का बूली बिल्ले की तरफ दौड़ा, लेकिन बिल्ले ने कुत्ते को छोड़ दिया और वो एक ही जस्त में उस जगह जा पड़ा जहां खड्ड से निकलने का तंग सा रास्ता था। उसने संभल कर कुत्तों को देखा और बाहर निकल गया। कुत्ते एक दूसरे के पीछे बाहर निकले और बिल्ले के ताक़ुब में चले गए, लेकिन बिल्ला थोड़ी दूर तक नजर आया फिर गायब हो गया। कुत्ते एक जगह रुक गए। वहां शायद उसका बिल था जिसमें वो चला गया था। वो हमारे एक कुत्ते को जख्मी कर गया था। बिल्ला कुत्तों के साथ हमारा लहू भी गर्म कर गया। हम और आगे जाना चाहते थे। आगे एक जगह थी जहां सह रहते थे। सह का शिकार कुत्तों के लिए खतरनाक होता है। उसके लंबे लंबे कांटे कुत्तों के मुंह लहू लुहान कर देते हैं, लेकिन हमें सह के शिकार में लुत्फ आता था। हम एक कस्म से गुजरकर और आगे चले गए। भूख ने परेशान करना शुरू कर दिया। एक बड़ी अच्छी जगह नजर आई। दो घने दरख्त थे, हम उनके नीचे बैठ गए और सब ने अपना अपना खाना दरमियान में बिछाई हुई चादर पर रख दिया। खाना खाकर उठे तो मगरिब की तरफ देखा। स्याह घटा चढ़ी आ रही थी। वो जमीन ऊंची थी जहां हम खड़े थे। मगरिब की तरफ उफ्क तक अपना इलाका दिखाई दे रहा था। ये इलाका पिर्च की शक्ल का है। उस जमाने में आबादी बहुत ही कम थी। दूर दूर के गांव नजर आ रहे थे। सारी जमीन सब्जाजार थी। उसके पसे मंजर में काली घटा बहुत अच्छी लग रही थी। घटा के नीचे जमीन तक सफेद सी धुंध थी जो आगे बढ़ी आ रही थी। ये बारिश थी। हमारे इलाके में सावन की बारिश का यही अंदाज है। घटा के नीचे बारिश आगे ही आगे आती दिखाई देती है और लोग मवेशी वगैरह अंदर कर लेते हैं। बारिश की आमद की रफ्तार बहुत तेज होती है। हम घटा और बारिश को आता देखकर खुश हुए कि बारिश में नहाते वापस आएंगे। लेकिन इस बारिश के साथ एक दुश्वारी या मुसीबत भी आ रही थी। वो ये कि दो कस यानी बरसाती नाले जो हमारे रास्ते में थे, बारिश चूंकि उधर से आ रही थी जिधर से कस आते हैं, इसलिए सैलाब को बारिश के साथ ही आना था। ये बड़ा तेज सैलाब होता है। अब तो छोटे छोटे डैम बनाकर सैलाब खत्म कर दिए गए हैं। हमारे वक्तों में सैलाब गुर्राते आते थे और 6-7 घंटों बाद उनका जोर टूट जाता था। हमने सह के शिकार के लिए आगे जाना मनसूख कर दिया और वापस चल पड़े। घटा बहुत ही तेजी से आ रही थी
اور اس کے نیچے بارش کا جو سفید پردہ تھا، اس کے پیچھے ہمارا علاقہ چھپتا جا رہا تھا۔ ایسی بارش سے ہمیں اندازہ ہو رہا تھا کہ ندی نالوں میں بہت زیادہ سیلاب آئے گا۔ ہم ایسی جگہ جا رہے تھے جس کے دائیں طرف زمین ختم ہو جاتی تھی۔ 8-10 گز کا خلا تھا، اس سے آگے زمین پھر اونچی ہو جاتی۔ یہ خلا گلی کی شکل کی گہرائی کا تھا۔ اسے دیکھو تو یوں لگتا تھا کہ جیسے مکان کی منڈیر سے نیچے گلی میں دیکھ رہے ہیں۔ اس گلی کی دیواریں یعنی دندیاں کٹی پھٹی تھیں۔ یہ گلی کم و بیش 40 گز لمبی تھی اور آگے ایک نشیب میں چلی جاتی تھی۔ اس میں درخت بھی تھے۔ ہم اوپر جا رہے تھے، ہمارا ایک دوست ویسے ہی گہرائی یعنی گلی کی طرف چلا گیا۔ اس نے ہمیں آ کر بتایا کہ نیچے ایک آدمی ہے اور اس کے ساتھ ایک عورت ہے جو شاید جوان لڑکی ہے۔ ہم میں سے کسی نے بھی دلچسپی نہ لی۔ وہ دونوں مشکوک بھی ہو سکتے تھے، میاں بیوی بھی ہو سکتے تھے جو کہیں جا رہے ہوں گے۔ ہمیں گاؤں پہنچنے کی جلدی تھی، ہم چلتے گئے۔ نواب دین نے ہنستے ہوئے کہا کہ وہ دیکھے گا کہ یہ کون ہے۔ اتنے میں بارش کے بڑے موٹے موٹے قطرے گرنے لگے۔ نواب دین ادھر چلا گیا اور اس نے اس طرح بیٹھ کر نیچے جھانکا کہ نیچے سے اسے کوئی دیکھ نہ سکے۔ وہ بیٹھے بیٹھے پیچھے کو سرکا، پھر اٹھا اور ہمارے پاس آیا، کہنے لگا کہ وہ علیہ ہے اور اس کے ساتھ کوئی عورت نہیں۔ میں اس کے ساتھ دو باتیں کرنا چاہتا ہوں، نواب دین نے کہا۔ اس سے پوچھوں گا کہ تمہاری میرے ساتھ کیا دشمنی ہے کہ تم حوالدار کے کہنے پر میرے گھر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہو؟ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ چلو علیہ کو گھیرتے ہیں، وہ آخر چور ہی ہے، کوشش کریں گے کہ ہماری بات مان لے اور حوالدار کی سازش سے ہٹ جائے۔ میرے ساتھیوں نے میری بات پسند کی۔ نیچے جانے کے لیے ہمیں خاصا آگے یا پیچھے جانا تھا جہاں سے زمین نیچے اترتی تھی۔ بارش یک لخت تیز ہو گئی اور موسلا دھار۔ ہم آگے چلے گئے اور ایک گھاٹی اترے، دائیں کو مڑے اور دو دندیوں کے درمیان چلے گئے۔ ایک درخت کے نیچے علیہ کھڑا تھا۔ اسے میرے جس ساتھی نے پہلے دیکھا تھا وہ حیران ہو رہا تھا کہ اس کے ساتھ اس نے ایک عورت دیکھی تھی، وہ کہاں گئی؟ ہم علیہ کے پاس جا کر رکے۔ اس نے اپنی مسکراہٹ سے کہا کہ تمہارا شکار بارش نے خراب کر دیا ہے۔ ہم میں سے ابھی کوئی بھی نہیں بولا کہ نواب دین بول پڑا۔ علیہ، نواب دین نے کہا، تم میرے گھر پر 2 حملے کر چکے ہو، تمہاری ابھی کچھ زندگی باقی ہے۔ او نوابے، علیہ نے نواب دین کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اور بڑے پیار سے کہا، میں اور تیرے گھر پر ہاتھ ماروں گا؟ کون سے حلے کی بات کر رہے ہو؟ پولیس حوالدار کی یاری تمہیں بہت خراب کرے گی علیہ۔ نواب دین نے اس کے ہاتھ اپنے کندھوں سے ہٹاتے ہوئے کہا، تمہیں ضرور میرے ہی ہاتھوں مرنا ہے۔ بارش اور تیز ہو گئی۔ ہمارے دو کتوں نے بیک وقت ایک طرف دیکھ کر زنجیروں سے آزاد ہونے کے لیے زور لگایا۔ ہم نے ادھر دیکھا، ایک بہت لمبی گو دوڑی آ رہی تھی۔ وہ اس گلی کی دیوار میں جہاں دیوار پھٹی ہوئی تھی گھس گئی۔ وہ شکار کا موقع نہیں تھا، یہ گو کا گھر تھا۔ گو گھر سے کہیں دور ہوگی، اب بارش سے بھاگ کر اپنے گھر بھاگی آئی تھی۔ وہاں خاصا فراخ شگاف تھا، دندی پھٹی ہوئی تھی، اس کے اندر گو کا بل ہوگا۔ ہم نے ادھر سے توجہ ہٹا لی۔ ہم سب علیہ کو شرمسار اور ذلیل کرنا چاہتے تھے، لیکن کسی بچے یا عورت کی چیخ نے ہمیں چونکا دیا۔ ہم سب نے ادھر دیکھا، ایک جوان لڑکی دندی کے شگاف سے باہر آ رہی تھی۔ اس نے سفید چادر اوڑھ رکھی تھی جو سر سے اتر گئی تھی۔ لڑکی دوڑتی ہوئی ہماری طرف آئی اور 4-5 قدم ہم سے دور رک گئی۔ اس نے چادر سر پر لے لی اور حیرت اور گھبراہٹ سے اس کی آنکھیں بہت زیادہ کھل گئیں۔ اوئے، ہمیں نواب دین کی آواز سنائی دی، یہ تو فیروزہ ہے۔ لڑکی خوبصورت تھی، وہ وہیں سے پیچھے کو مڑی اور بھاگ اٹھی۔ یہ تھی وہ عورت جسے ہمارے ایک ساتھی نے علیہ کے ساتھ دیکھا تھا۔ میرا خیال ہے کہ علیہ نے ہمیں دور سے دیکھ لیا تھا، اس لیے وہ ہم سے چھپے رہنے کے لیے اس قدرتی گلی میں چلا گیا تھا۔ یہاں اس نے محسوس کر لیا ہوگا کہ ہم اسے دیکھ لیں گے، اس لیے اس نے لڑکی کو شگاف میں بھیج دیا تھا۔ نواب دین نے ہمیں بہت تیز بولتے ہوئے بتایا کہ فیروزہ اس پولیس حوالدار کی چھوٹی بہن ہے جس نے علیہ کو نواب دین کے گھر ڈاکہ ڈالنے کے لیے دوست بنایا تھا۔ صاف ظاہر تھا کہ وہ حوالدار کی بہن کو بھگا کر لے جا رہا تھا۔ وہاں سے لڑکی کا گاؤں تقریباً 4 میل دور تھا۔ اتنی دور وہ لڑکی کو سیر کروانے تو نہیں لایا تھا۔ نواب دین نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ علیہ پولیس حوالدار کے گھر جاتا رہتا ہے۔ علیہ استاد تھا، اس کے چہرے اور قد بت میں مردانہ کشش تھی اور اس کی زبان میٹھی اور شگفتہ تھی۔ لڑکی اس کے جال میں آ گئی۔ لڑکی جس کا نام فیروزہ تھا
हमें देखकर पीछे को भाग उठी। उसके बाद जो कुछ हुआ वो 5-7 सेकंड में हो गया। बारिश बड़ी तेज और मूसलाधार थी। नवाबदीन ने हमें कहा कि तुम इसे यानी अलिया को पकड़ लो, मैं फिरोजा को पकड़ता हूँ। ये कहकर वो दौड़ पड़ा। हमने अलिया को घेर लिया और उसे कहा कि हमारे साथ चले। उसने हंसी मजाक के लहजे में हमें टालने की कोशिश की। उसने हमें यह भी कहा कि हम इस चक्कर में ना पड़ें। अलिया कोई बहुत बड़ा और काबिल एहतराम शख्स तो था नहीं कि हम उस पर हाथ डालते डर जाते। हमने उसे अपने साथ ले लिया। देखो लड़को, अलिया ने हमारे साथ चलते हुए कहा, नवाब से कहो कि फिरोजा को भूल जाए, मैं उसके घर वारदात नहीं करूंगा। तुम 2 दफा कोशिश कर चुके हो, राजा शहबाज खान ने कहा। हाँ दोस्तों, उसने कहा, दोनों दफा 2 आदमी साथ थे, लेकिन नवाब का कुत्ता बड़ा जबरदस्त है, अब नहीं करूंगा। अलिया, मैंने उसे कहा, तुम हो क्या, कस्बी हो ना? चोरी चकारी तुम्हारा पेशा है। हम तुम्हारी टांगें तोड़कर तुम्हें यहाँ फेंक जाएंगे तो कोई हमें पूछेगा नहीं। हमें ठीक ठीक बता दो कि तुम इस लड़की को कहाँ ले जा रहे थे। बस ले जा रहा था, उसने हंसते हुए कहा। हम दोनों वापस आने के लिए नहीं जा रहे, हमें जाने दो। बारिश कुछ बोलने और सुनने नहीं देती थी और कीचड़ चलने नहीं देता था। हमने फैसला कर लिया था कि अलिया की लोग इज्जत ही करते होंगे, मगर हम इसकी हड्डी पसली एक कर देंगे। नवाबदीन लड़की के पीछे चला गया था। उसे अपने दुश्मनों की जवान लड़की बड़ी गलत जगह मिल गई थी। ये जगह लड़की के लिए गलत थी, लेकिन नवाबदीन के लिए मौजू थी। उसे अपनी दुश्मनी की तस्कीन करनी थी। लड़की अपने घर जाकर शिकायत करने के काबिल नहीं रही थी। वो शिकायत करती तो घर वाले उससे पूछते कि वहां तुम लेने क्या गई थी। हम उस गली से, जो दरअसल फटी हुई जमीन थी, निकले। आगे जमीन ऊंची नीची थी। ऊंची जगहों से पानी नीचे आ रहा था। हमने इधर उधर देखा। तकरीबन 150 गज दूर हमें लड़की खड़ी नजर आई। बारिश में वो साफ नजर नहीं आती थी, इतना ही पता चलता था कि कोई लड़की खड़ी है। नवाबदीन उससे थोड़ा ही दूर रह गया था। लड़की कभी पीछे देखती, कभी आगे। हम में से किसी ने कहा कि आगे कस है। मुझे याद आया कि वहां बरसाती नाला था, उसमें से हम गुजरे थे। वहां उसका पाट बहुत तंग और किनारे दीवारों की तरह ऊंचे थे। उसके मोड़ करीब करीब थे। अगर उसमें सैलाब आ चुका था तो लड़की उसमें से नहीं गुजर सकती थी। हम जानते थे कि सैलाब की गहराई पाट तंग होने की वजह से कितनी ज्यादा और उसकी तेजी कितनी होगी। ये भैंसे को भी बहा ले जाती है। हम उधर ही जा रहे थे। हमने देखा कि नवाबदीन फिरोजा के करीब पहुंच गया। हम बारिश, कीचड़ और फिसलन में जितना तेज चल सकते थे चले और लड़की से कुछ ही दूर जा पहुंचे। लड़की ने आखिरी बार पीछे देखा और वो नाले में कूद गई। नवाबदीन किनारे के साथ साथ दौड़ा और उसने भी नाले में छलांग लगा दी। हम दौड़ पड़े, फिसले, गिरे और उठकर दौड़े और किनारे पर चले गए। नीचे सैलाब सख्त गुस्से में ठाठे मार रहा था। बारिश ऊपर से बरसती आई थी, इसलिए सैलाब उसके साथ ही आ गया था, जो बढ़ता जा रहा था। मौजें ऊपर उठती और एक दूसरे पर सवार होने की कोशिश करती थी। इस सैलाब में कहर और गजब था। हमने फिरोजा को देखा, कभी उसका सर नजर आता, कभी वो डूब जाती। उसके हाथ ऊपर आ जाते जैसे हवा को पकड़ने की कोशिश कर रहे हों। उससे थोड़ा ही दूर नवाबदीन उसकी तरफ तैर रहा था, लेकिन सैलाब की मौजें उसे उठाकर परे फेंक देती थीं। आगे कस का मोड़ था, जिसका जाविया 90 दर्जे से कुछ ज्यादा ही होगा। ऐसे मोड़ बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। सैलाब सामने के बुलंद किनारे से टकरा कर मुड़ता है तो भंवर पैदा होते हैं। आगे से किनारा सैलाब को रोकता है, पीछे से मौजें मौजों को धकेलती हैं। वहां पानी गहरा भी हो जाता है। हमें उम्मीद नहीं थी कि फिरोजा जिंदा निकलेगी। उसका डूबना यकीनी था। नवाबदीन का हमें फिक्र नहीं था। वो जवान था और उसके जिस्म में ताकत थी। अलबत्ता उस पर मुझे गुस्सा आ रहा था। वो दुश्मनी की खातिर दुश्मनों की लड़की के पीछे चला गया था। उसे वो खराब करना चाहता था। वो लोगों को दिखाना चाहता था कि देखो, मैंने दुश्मनों की जवान लड़की को कहाँ और किसके साथ पकड़ा है। मगर लड़की उसके हाथ से निकल गई थी। लड़की ने सैलाब में कूदकर भागने की नहीं, खुदकुशी की कोशिश की थी। उसे खुदकुशी ही करनी चाहिए थी। नवाबदीन की नीयत जो कुछ भी थी, उसने इस किस्म के सैलाब में कूदकर दलेरी और बहादुरी का मामूली कारनामा नहीं किया था। उसके लिए बहुत ज्यादा जुर्रत की जरूरत थी। बारिश और कीचड़ की वजह से चलना दुश्वार हो रहा था। जमीन हमवार नहीं थी, हम वहां खड़े तमाशे नहीं देख सकते थे।
زمین میں کھڈے بھی تھے، ہم پھسلتے اور گرتے کنارے کے ساتھ ساتھ دوڑتے گئے۔ ہمارا ہر ساتھی کوئی نہ کوئی مشورہ دے رہا تھا۔ ہم اور آگے گئے تو ہمیں کس کا وہ حصہ نظر آنے لگا جو موڑ سے آگے تھا۔ اسے دیکھ کر جان میں جان آئی۔ موڑ سے کچھ دور آگے کس کا پاٹ بہت چوڑا ہو گیا تھا اور کناروں کی بلندی کم ہو گئی تھی۔ سیلاب اتنا پھیل گیا تھا کہ اس کا قہر اور غضب بالکل ہی ختم ہو گیا تھا، گہرائی بھی نہیں رہی تھی۔ ہم دور نہیں تھے لیکن بارش، کیچڑ اور کھڈوں والی اونچی نیچی زمین چلنے نہیں دیتی تھی۔ بارش کی دھند میں نظر تھوڑی دور تک ہی دیکھ سکتی تھی۔ آخر ہم اس جگہ پہنچ گئے جہاں سے ہمیں نواب دین اور فیروزہ نظر آنے لگے تھے۔ نواب دین نے فیروزہ کو بازوؤں پر اٹھایا ہوا تھا، معلوم نہیں وہ زندہ تھی یا نہیں۔ اس کا سر پیچھے کو ڈھلکا ہوا تھا اور ایک بازو لٹک رہا تھا۔ ہم ایک جگہ سے پانی میں اتر گئے۔ پانی ہمارے کولوں تک تھا، ذرا چھوٹے قد کے لڑکوں کی کمر تک پہنچ رہا تھا۔ اس کی رفتار اتنی تیز تھی کہ پاؤں ذرا مشکل سے جمتے تھے۔ کتے ہمارے ساتھ تھے۔ کتا تیر سکتا ہے لیکن ہم نے کتوں کو اٹھا لیا تاکہ جلدی پار چلے جائیں۔ شکار میں ہمیں بڑے خطرناک تجربے بھی ہوئے ہیں، ان میں کچھ میں آپ کو سنا چکا ہوں، لیکن یہ تجربہ بڑا ہی عجیب تھا۔ پانی میں سے گزرتے مجھے علیہ کا خیال آیا، ادھر ادھر دیکھا، علیہ کہیں نظر نہ آیا۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے بڑی بلند آواز میں پوچھا کہ علیہ کہاں ہے؟ ایک تو بارش کا شور تھا، دوسرے سیلاب کا شور، کچھ سنائی نہیں دیتا تھا۔ تمام ساتھیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور علیہ کے متعلق پوچھا۔ وہ ہمارے ساتھ نہیں تھا، بھاگ گیا ہے، ایک آواز آئی۔ ہاتھ سے نکل گیا ہے، کسی اور نے کہا۔ نکل گیا، نکل گیا، کئی آوازیں اٹھیں۔ اسے نکل بھاگنے کا بڑا اچھا موقع مل گیا تھا۔ ہم اپنے ساتھی نواب دین کو سیلاب میں دیکھ رہے تھے اور وہ نکل گیا۔ مجھے خیال آیا کہ لڑکی نواب دین کے دشمنوں کی ہے اور وہ جس کے ساتھ آئی تھی وہ غائب ہو گیا ہے۔ مجھے خطرہ یہ نظر آنے لگا کہ لڑکی کے لواحقین نواب دین پر الزام تھوپ دیں گے کہ وہ لڑکی کو ورغلا کر لے گیا تھا۔ مجھے لڑکی کے لواحقین کا اور اس بھائی کا جو پولیس حوالدار تھا کوئی ڈر نہیں تھا۔ میرا کوئی ایک بھی ساتھی ڈرنے والا نہیں تھا۔ مجھے اپنے بزرگوں کا خیال آتا تھا کہ وہ کہیں گے کہ ہم نے خواہ مخواہ کسی کے ساتھ دشمنی پیدا کر کے انہیں شرمسار کیا ہے۔ ہم جب پار پہنچے تو نواب دین فیروزہ کو زمین پر لٹا کر اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھ کر اپنا وزن ڈال رہا تھا۔ فیروزہ کے منہ اور ناک سے پانی نکل رہا تھا۔ میرے ایک ساتھی نے فیروزہ کے پہلوؤں کو اپنے ہاتھوں سے دبایا۔ فیروزہ کے منہ سے اور زیادہ پانی نکلا۔ اس طرح دبا دبا کر اس کے پیٹ اور پھیپڑوں سے پانی نکال دیا گیا۔ اس نے کروٹ بدلی، آنکھیں کھول کر دیکھا، وہ یک لخت اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ اور دہشت تھی۔ اس کی جسمانی حالت اتنی خراب تھی کہ اس کے لیے اٹھنا مشکل ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ جس خطرناک صورتحال میں پھنس گئی تھی اس نے اسے طاقت دے دی اور وہ پھر سیلاب کی طرف دوڑ پڑی۔ نواب دین کی جسمانی حالت بھی صحیح نہیں تھی۔ اس نے اپنی ہمت سے زیادہ زور لگایا تھا، ورنہ اتنے زبردست سیلاب کے خلاف لڑنا ناممکن ہوتا۔ وہ اتنا ہانپا ہوا تھا کہ اس کی سانسیں آپس میں نہیں مل رہی تھیں۔ پھر بھی اس نے دوڑ کر فیروزہ کو پکڑ لیا۔ ہم میں سے کوئی بھی لڑکا اسے ہاتھ نہیں لگاتا تھا۔ اس کی چادر سیلاب میں بہہ گئی تھی۔ گرمیوں کے موسم کی وجہ سے اس نے باریک کپڑے پہن رکھے تھے جو بھیگ کر اس کے جسم کے ساتھ چپک گئے تھے۔ اس طرح وہ برہنہ لگتی تھی۔ نواب دین نے اسے پکڑ لیا تھا۔ وہ چلا چلا کر کہتی تھی، مجھے مر جانے دو، مجھے ڈوب جانے دو۔ ہم میں سے کسی نے اسے پکڑا تو نہیں۔ ہم نے ان دونوں کے گرد گھیرا ڈال لیا۔ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے تمہیں ڈوبنے نہیں دیں گے، ہم میں سے کسی نے کہا۔ مجھے تم سب سے ڈر آتا ہے، اس نے روتے ہوئے کہا۔ یہ یعنی نواب دین ہمارا دشمن ہے۔ میں جانتی ہوں یہ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا، تم سب اس کے دوست ہو۔ یہی ڈر ہمیں تھا، لیکن نواب دین نے فیروزہ کا ڈر ختم کر دیا۔ دیکھ فیروزہ، اس نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا، میری دشمنی تمہارے خاندان کے مردوں کے ساتھ ہے۔ میں مرد ہوں، مرد کا بچہ ہوں۔ میں ایک عورت پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ میں تمہیں تمہارے گھر پہنچاؤں گا اور تمہارے باپ کو صرف یہ لفظ کہوں گا کہ چوروں کی یاری کا یہ نتیجہ ہوتا ہے۔ فیروزہ نے گھبرا کر اپنی کمر کے ارد گرد اپنے ہاتھ یوں پھیرے جیسے اس کی کوئی چیز گر پڑی ہو۔ وہ کہاں ہے؟ اس نے گھبراہٹ میں پوچھا اور ہم میں علیہ کو دیکھنے لگی۔ اس نے کہا، وہ چور ہی نکلا، میرے پیچھے کیوں نہیں آیا؟ بزدل بھاگ گیا ہے، میرا سارا زیور لے گیا ہے۔ یہ واقعہ اگر میں تفصیل سے سناؤں تو بہت لمبا ہے۔ مختصر یہ کہ نواب دین نے اسے یہ یقین دلا دیا تھا کہ اس کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی۔
हम सब ने मुश्किल से उस पर काबू पाया और उसका डर दूर किया। वो हमारे साथ चल पड़ी। बारिश का जोर जरा कम हो गया था। हम उसके गांव की तरफ चल पड़े। घाटियां उतरना और चढ़ना बहुत ही मुश्किल था। लड़की को सहारा दे देकर चढ़ाया और उतारा। उसने कई बार हमारी मिन्नत की कि हम किसी को ना बताएं कि हमने उसे कहाँ से पकड़ा था। फिर उसने बता दिया कि अलिया ने उसके घर आना और हर बार बहुत देर तक वहां रहना शुरू कर दिया था। अलिया उसके दिल पर काबिज हो गया। वो फिरोजा को इतना अच्छा लगा कि वो 2-3 दिन नजर ना आता तो फिरोजा बेचैन हो जाती। फिरोजा के लिए एक मसला ये भी पैदा हो गया था कि उसकी शादी ऐसे नौजवान के साथ तय हो चुकी थी जो उसे एक आंख नहीं भाता था। फिरोजा ने अलिया को घर से बाहर मिलना शुरू कर दिया और वो अलिया के साथ घर से भागने के लिए तैयार हो गई। रात को घर से निकलना आसान नहीं था। उन्होंने दिन का वक्त मुकर्रर कर लिया। फिरोजा ने वो तमाम जेवर जो उसके लिए बनाया गया था समेटा, कुछ रकम निकाली और घर कोई बहाना बनाकर निकल गई। अलिया एक जगह इंतजार में खड़ा था। हमारा इलाका ऐसा है कि छुपने के लिए कहीं दूर नहीं जाना पड़ता। देहाती इलाके में आदमी थोड़ा सा परे चला जाए तो गायब हो जाता है। अलिया और फिरोजा भी गायब हो गए। अलिया ने उसे यकीन दिलाया था कि वो उसे ऐसी जगह लेकर जा रहा है जहां उन तक कोई नहीं पहुंच सकता और वो बड़े मजे से जिंदगी गुजारेंगे। गांव से थोड़ी दूर जाकर फिरोजा ने जेवर और पैसों वाली पोटली अलिया को दे दी। आगे गए तो उस कस्म से गुजरकर जिसमें बाद में सैलाब आ गया था। दोनों ऊपर ऊपर जाना चाहते थे लेकिन उन्होंने दूर से हमें देख लिया। वो नीचे उस गली में दाखिल हो गए जो जमीन का बहुत बड़ा कटाव था। उन्हें मालूम नहीं था कि हमारे एक साथी ने उन्हें नीचे जाता देख लिया था। हम उनके बिल्कुल ऊपर से गुजर रहे थे इसलिए उन्हें हमारी आवाजें सुनाई दे रही थीं। आलिया ने फिरोजा को नदी के शिगाफ में छुप जाने को कहा। उसने फिरोजा को हमसे छुपाया और फिरोजा से कहा था कि ये लोग आगे चले जाएंगे तो वो उसे आगे ले जाएगा। वो खुद बाहर रहा। उसे अकेला देखकर कोई शक नहीं पैदा होता था। वो तो घूमने फिरने वाला आदमी था। उसके फौरन बाद बारिश शुरू हो गई। एक गो बारिश से डरती अपने घर को दौड़ी आई। उसके घर के मुंह पर फिरोजा छुपी खड़ी थी। उसने गो को अपनी तरफ आते देखा तो डर से उसकी चीख निकल गई और वो बाहर को भागी। आगे हम खड़े थे। उसने नवाबदीन को पहचान लिया था। वो पीछे को भाग उठी। वो दरअसल अपने घर पहुंचने के लिए भागी थी। उसने सोचा ये था कि घर जाकर कहेगी कि जहां वो गई थी वहां से वापस आते बारिश आ गई और वो भीगती आई है। लेकिन कस की दंदी पर पहुंची तो सैलाब आ चुका था और ये बड़ा खौफनाक सैलाब था। फिरोजा के दिमाग में अचानक आई कि डूब मरे। चुनाचे वो सैलाब में कूद गई मगर नवाबदीन ने उसे बचा लिया। अब वो जेवर और पैसों के लिए परेशान हो रही थी। पोटली अलिया के पास थी। वो कहती थी कि अलिया उसे धोखा नहीं देगा लेकिन वो आखिर चोर है। उसका क्या भरोसा। बारिश फिर तेज हो गई थी। मैं नवाबदीन के रवैये पर हैरान हो रहा था। वो फिरोजा को तसल्लियां दे रहा था। हम तो कहते थे कि वो फिरोजा को खराब करेगा। हम गिरते पड़ते फिरोजा के गांव के करीब पहुंच गए। गांव ऊपर था और हम ऊंची जमीन की ओट में थे। नवाबदीन ने हमें वहीं रोक लिया। देखो दोस्तों, उसने हमें कहा, अगर मैं इसे यानी फिरोजा को अपने साथ उसके घर तक ले जाऊंगा तो इसके घर वाले ना जाने मेरे साथ क्या सलूक करें। दूसरा खदशा यह है कि गांव में इसके साथ किसी ने मुझे देख लिया तो इसकी और इसके खानदान की बेइज्जती होगी। तुम में से कोई इसके घर जाए और इसके बाप को साथ ले आए। अगर इसका बाप आ गया तो मैं उसे बताऊंगा कि किसी को पता चल गया कि फिरोजा बाहर से आई है तो वो क्या कहेगा। हमारा दोस्त अफजल जाने के लिए तैयार हो गया। फिरोजा ने उसे अपने घर की निशानियां बताईं। खुशकिस्मती से उसका घर गांव के बाहर की तरफ था। मैंने नवाबदीन के कान में कहा कि इसके बाप को बुलाने की क्या जरूरत है। इसे कहो कि खुद ही चली जाए। मैं इसके बाप को एक बात कहना चाहता हूँ, नवाबदीन ने कहा। अफजल गया और फिरोजा का बाप उसके साथ आ गया। अपनी बेटी को हमारे साथ देखकर वो हैरान रह गया। उसने हम सब को देखा। हैरान ना हो चाचा, नवाबदीन ने उसे कहा। तुम्हारी बेटी तुम्हें खुद बताएगी कि इसे हम कहाँ से और किस तरह लाए हैं। मैं सिर्फ ये बताता हूँ कि इसे हमने अलिया के साथ पकड़ा है। इससे पूछो कि जेवर और रकम कहाँ है जो ये घर से लेकर जा रही थी। मैं तुम्हें एक ही बात कहूंगा चाचा, अपनों से दुश्मनी और चोरों से यारी का यही नतीजा होता है।
तुम्हारे हवालदार बेटे ने मेरे घर डाका डालने के लिए अलिया को 2 बार भेजा था, लेकिन वो दोनों बार भाग आया। अलिया चोर है, उसने तुम्हारे ही घर डाका डाला है। वो तुम्हारी इज्जत का डाकू है। मुझे याद है कि फिरोजा के बाप का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। फिरोजा आगे बढ़कर बाप के पांव पर गिर पड़ी और उसके पांव पर माथा रगड़ने लगी। बाप ने बड़ी जोर से उसे लात मारी। नवाबदीन उसके बाप के आगे हो गया। ना चाचा ना, नवाबदीन ने कहा, इस तरह सारे गांव में बदनाम हो जाओगे। जिसे नहीं पता उसे भी पता चल जाएगा कि फिरोजा को बाप ने मारा पीटा है। लोग बातें घड़ लेंगे। बारिश बरस रही है, इसे साथ ले जाओ। किसी ने देख लिया तो कहना कि लड़की खेतों को चली गई थी, ऊपर से बारिश आ गई और मैं इसे साथ ले आया हूँ। और चाचा, मैं कुरान पाक की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं किसी से जिक्र नहीं करूंगा कि तुम्हारी बेटी को हम कहाँ से पकड़ कर लाए थे। बाप की ये हालत थी कि उसने मुंह से एक बात भी ना निकाली। वो अपनी बेटी को साथ ले गया। नवाबदीन अपने गांव चला गया और हम अपने गांव आ गए। नवाबदीन के किरदार की अजमत देखें कि उसने फिरोजा के बाप को बताया तक नहीं कि उसने अपनी जान खतरे में डालकर फिरोजा को बचाया है। इस वाक़े के 15-20 रोज के बाद नवाबदीन हमारे गांव आया। उसने सुनाया कि 8-10 दिन गुजरे। एक आदमी ने उसे बताया कि फिरोजा का भाई पुलिस हवालदार उसे मिलने आया है और गांव से बाहर खड़ा है। वो गांव में नहीं आना चाहता। नवाबदीन को शक हुआ कि वो उस पर वार करने आया है। नवाबदीन कुल्हाड़ी लेकर चला गया। पुलिस हवालदार ने उसे गले लगाया और कहा कि वो छुट्टी आया है और उसे पता चला है कि नवाबदीन ने उसकी इज्जत किस तरह बचाई है और उसके खानदान पर कितना बड़ा एहसान किया है। नवाबदीन ने उसे भी कहा कि चोरों की यारी का यही नतीजा होता है। मैं दुश्मनी खत्म करने आया हूँ। पुलिस हवालदार ने कहा, तुम यूं करो कि अपने माँ बाप से कहो कि मेरे घर आएं और फिरोजा का रिश्ता मांगे, हम फौरन हाँ कर देंगे। मैंने फिरोजा को इसलिए नहीं बचाया था कि मुझे उसका रिश्ता मिल जाएगा, नवाबदीन ने कहा। मैंने उसे दिल में बहन का दर्जा देकर बाढ़ यानी सैलाब से निकाला था और बहन का दर्जा देकर साथ लाया था। मर्द की दुश्मनी मर्द के साथ होती है, औरत के साथ क्या दुश्मनी। नवाबदीन रिश्ते की बात नहीं माना। हवालदार ने पक्के इरादे का इजहार किया कि वो दुश्मनी खत्म करवाएगा। उसने ये करके भी दिखा दिया। उसने नवाबदीन के खानदान के बुजुर्गों और अपने खानदान के बुजुर्गों को इकट्ठे बिठाने का इंतजाम कर दिया। दोनों गांव के मौलवियों, एक पीर और दूसरे खानदानों के 2 मुअज्जिज आदमियों को साथ बिठाकर राजीनामा करवा दिया। फैसला ये हुआ कि दोनों खानदान एक दूसरे को रिश्ते दें ताकि दोस्ती पक्की हो जाए। 2 रिश्ते तो उसी वक्त तय हो गए। उसके बाद भी उनकी आपस में शादियां हुईं। आप कहेंगे कि दुश्मनी खत्म हो गई होगी। हाँ जी, पुरानी दुश्मनी खत्म हो गई और 3-4 साल के बाद नई दुश्मनी शुरू हो गई। वो इस तरह कि उधर से एक लड़की रूठ कर इधर आ जाती तो इंतकाम के तौर पर इधर से 2 लड़कियों को तंग करके उधर अपने अपने मैके भेज दिया जाता। यहाँ से नई दुश्मनी शुरू हुई, जो मालूम नहीं कभी खत्म हुई भी या नहीं। फायदे में अलिया रहा, वो अलिया जो नवाबदीन के घर का सफाया करना चाहता था। फिरोजा का जेवर और बहुत सी रकम लेकर ऐसा लापता हुआ कि आज तक उसका सुराग नहीं मिला कि कहाँ है। अप्रैल 1983 का वाकया है कि मैं उसी नवाबदीन के पास बैठा था। वो मेरा हम उम्र है, लेकिन मैं इस उम्र में भी सीधा होकर चलता हूँ और नवाबदीन चारपाई से उठ नहीं सकता। औलाद और औलाद की औलाद ने कमर तोड़ कर रख दी है। उसने कहा, बाहर के पैसे ने इनमें हया नहीं रहने दी। गांव में तुमने 2 बड़े ऊंचे चौबारे देखे होंगे, वो महल हैं। वो मेरे 2 बेटों के हैं। उनकी माँ 3 साल हुए मर गई है। हम दोनों को उन चौबारों में दाखिल होने की इजाजत नहीं थी। मेरी बीवी ने इसी मकान में मेरे साथ उम्र गुजारी है। देख लो, ये वही मकान है जहां तुम लड़कपन में आया करते थे। वैसा ही है। बेटों की यही मेहरबानी बहुत है कि उन्होंने मुझे एक नौकर दे रखा है। वो ही मेरा खाना पकाता है। मेरे पोते भी हैं। कभी उनकी सूरत नहीं देखी। वो गांव में ही अंग्रेज बन गए हैं। मोटरसाइकिल लिए फिरते हैं। सुना है बहुत लोफर हैं। बस इस गम ने ये हाल कर दिया है। मेरे खानदान में दौलत आई तो हया निकल गई। मैं उसके पास उसके पोतों की शिकायत लेकर गया था, लेकिन शिकायत नहीं की। मैं उसके गम में इजाफा नहीं करना चाहता था। हम दोनों बूढ़े यादों और बातों में बहुत दूर पीछे निकल गए।